خوشیوں جو سب کچھ تھیو دیدار تھیا غم لتا پر جڑے درگاہ مبارک دے پان خیر دی ہجن تا انہی ٹائم تے میرے کیے نچن سمجھے تا ہنے درگاہ مبارک دے ونی کرے چھا کے سبحان اللہ پر نہ ایو یقین جانے تو جے کے بے اللہ بارا آرامی آہن حضرت روزے دھنی جی اجب سمجھے تا دربار لگی پئی سبحان اللہ سبحان اللہ اتے ونی پینجا عرض معروض کرے جے کے بے معاملات ہجن پر خاص طرح سا ودیت جے دربار میں ونی کرے کا دنیا جی کا فضول گال گان کبھی آہے پر اللہ وارن جے در تے ونی کرے ایہوئی سوال کبو آہے تا اللہ جو قرب نصیب تھے سبحان اللہ سبحان اللہ حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جا پیارا امتیو قرآن کریم جے نیا آیت مبارکہ ما دلیل آہے رب کریم ارشاد فرمایو ولو انہم اذ ظلموا انفسہم جاؤکے جے کنین پہنجے جانت جے مکا ظلم کیو تو وٹ آیا ہیں فاستغفر اللہ واستغفر لهم الرسول اے رسول اللہ دوران دیلائی سفارش کی آئے لوجد اللہ تواب الرحیم اللہ تعالیٰ جیزا تبرکات ارشاد فرمائیو یہ یقین جانے رب کریم این انسا مہربانیو فرمائی چھنی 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 جے کے دنیا جی کند کڑ چما کتھا بے ہر انسان گنہگار آئے سمجھو تھا مصطفیٰ کریم فرمائے تھا کل بنی آدم خطا ہوا ہر انسان خطا کار آئے غلطی انسان کھا تھی دی آئے وخیر الخطائین التوابون حبیب کریم فرمائے تھا بھلا گنہگار اوہے آئے جو غلطی تھی ونی تو جلدی تو بہ کرے وٹھے سبحان اللہ جلدی غلطی تھی تو چھا کر جلدی تو بہ کرے وٹھے پر ہانے مانو جے کے چمدان بھئی اللہ کا سوائے بی کا جائی گانے کا جتھے مانو کو عرض معروض کجے ٹھیکا عرض رب کریم کے کبا پر رب کریم بھی تا قرآن کریم میں مصطفیٰ جی دربار جو نس دنو غلط کن کن تو وٹ اچن سمجھو تھا دنیا ماں انسان غلط کن چن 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 انسان کا غلطی وچن غلطی انسان کا کی دیوں آہیں پر جکو مصطفیٰ جی دربار میں ونی کرے عرض کرے تو یقین یعنی تغب کریم انہی کے بخشے یا گاہ انگو اسان کو نہ تھا کہیں دے بندی مکتب فکر جا عالم جے کے پنجو امام چمدہ آہے آہے اوہو حافظ ابن قصیر پنجو تفسیر جے کون جو آہے تفسیر ابن قصیر انہیں یہی آیت مبارکہ جے ہیٹھیاں حافظ ابن قصیر ہے بڑو واقعوں لکھے ہو وہ ابن قصیر جہاں جے لائے دے بندی چوندہ آئیں دیو اساں جو امام اکابر چھاتو واقعہ لکھے جوے تو دیکھنے شخص بہرانی جو کو شخص آئے انہیں یہ قرآن کریم جی تلاوت گندے گندے جنے یہاں آیت مبارکہ پڑھی آئے جو رب کریم فرمائے تجے کریں یہ پہنجے جانن دے مطا ظلم کرے
اللہ کا معافی گھرن نہ تو ہوں رب کریم تو ہر جائے تے بدھت آئے قرآن کریم میں رب کریم فرمایو اذا سألنا عبادی عنی فإنی قریب سبحان اللہ اے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم جدے تو کھا مہجابانا مہجے بارے میں پوچھن رب کتھے آئے کیا بدھندو آئے سے دلی دل میں عرض کیوں یا بڑے آواز اساں سد کیوں رب کریم جی ذات برکات ارشاد فرمایو فإنی قریب اے حبیب کریم تو فرمائے انہاں کے بدھائے تما انتہائی ویچھو آئے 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 اجیب دعوت دائیں دادان جگہیں بھی کتھے بھی دنیا جی کنڈ کڑ چمیں جائیں بھی جائیں دے تھرن بھرن میں ہجے دچا جبلن پہاڑن میں ہجے دچا آبادی میں ہجے ویران پر پٹن بیابانن میں ہجے کیر کتھے بھی گئی کرے رب کریم جی ذات برکات کے سند کرے یہ تھے نتو ترب کریم انہی جی فریاد رسین فرمائے اے حبیب کریم انہی کے فرمائے اجیب دعوت دائی دادان او بانو جدائے بمو کے جتاں بے سنی دعائے دما رب ضرور نجو سند بدھا دعایا قبول کر دعایا سبحان اللہ جو سبحان رب ہر جائے تاں دے تو ڈھے تک آئے ہو اللہ کریم ہر جائے تا سد قبول کرے تو آدھی مادھی بھی ہجے گھڑی میں صبح جو ٹائم ہجے شام جو پہر ہجے کیڑو بھی ٹائم ہجے یا رات بھی کہیں گھڑی میں اٹھی کرے نفل پڑھی کرے دعا گھرجے رب کے سد کجے رب جو قسم آئے رب بدھے بدھو سب قبول کرے سبحان اللہ چو سورا پر رب کے بری بری گال بنے دا دی تھی اوہا ایہا آئے رب بدھے تا ہر جائے دے تو سد قبول کرے تو پر رب کریم کے ایہا گال پسند آئے آئے جے کرے تواں کے توبہ کرائنی آہے قبول کرائنی آہے تو رسول اللہ جے در تے اچھی اتے معافی سبحان اللہ یہاں دربار داڑی سہنی دربار